very warm welcome back. Our special transition continues. आपने सुना कि वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने आइंदा माली साल का बजट पेश कर दिया और बजट का कुल हुजम जो है 8,487 अरब रुपए है। वज़ीर ख़ज़ाना की तकरीर के दौरान अपोजिशन ने इंतहाई शोर शराबा शुरू कर दिया था। शुरू से ये नहीं कि कुछ बात कर सके, मगर जैसे उन्होंने प्लान किया था उसी तरीके से नारेबाजी की। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने ख़राब मुआशी हालात की जिम्मेदारी नून लीग पर डाली और कहा कि मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उसके आखिरी 2 सालों में ज़र मुबादला के ज़खायर कम होकर 10 अरब डॉलर तक रह गए थे। लेट्स वॉच शौकत तरीन। शायद ही किसी नई आने वाली हुकूमत को ऐसी मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा हो। ज़्यादा इंपोर्ट को ओवर वैल्यू रुपए की गैर हकीकी तौर पर बुलंद एक्सचेंज रेट के जरिए खुसूसी रियायत हासिल थी, जबकि एक्सचेंज रेट तकरीबन 5 साल तक 104 रुपए फी डॉलर पर कायम रखा गया। शरह सूद को भी मसनूई तौर पर कम रखा गया और तमाम कर्जे स्टेट बैंक के लिए ना कि कमर्शियल बैंक से लिए। बैरूनी ज़र मुबादला के ज़खायर मुस्लिम लीग की आखिरी 2 सालों में तेजी से कम होकर जून 18 के आखिर तक सिर्फ 10 बिलियन डॉलर। बहुत अहम बातें हुई, बहुत सारी बातें हुई। हम कोशिश करेंगे कि सबको इनकॉर्पोरेट करें। हमारी ट्रांसमिशन रात को 12 बजे तक जारी है, आपको इन डेप्थ एनालिसिस मिलेगा। लेकिन वंस अगेन रिमाइंडर, सैफान खान भी मेरे साथ मौजूद है, अली नासिर भी मेरी को होस्ट हैं इस ट्रांसमिशन में। इदरीस गीगी साहब बड़ी देर से बैठे हुए हमारे स्टूडियो में, उनसे हम ज़रा एनालिसिस ले लें इंडस्ट्रीज़ के हवाले से। बाकी बातें तो हम करते रहेंगे, लेकिन सनदी तरक्की के लिए बजट में क्या कुछ होने जा रहा है, जो शोबे के लिए माल की 600 टैरिफ लाइन्स की दरामद पर ड्यूटी में कमी का इम्कान था और दरामद पर 3% इजाफी कस्टम्स ड्यूटी खत्म करने की तजवीज़ भी दी गई थी, जबकि कस्टम्स ड्यूटी को 11% से कम करके 3% तक महदूद करने की दी गई थी सजेशन। सो इदरीस गीगी साहब, आफ्टर लुकिंग एट द बजट आपको क्या लगा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर इनवाइटिंग मी हियर एंड गिविंग मी अ चांस टू रिप्रेजेंट इंडस्ट्रीज़। बेसिकली आज का बजट मैं ये कहूँगा कि काफ़ी बैलेंस था और उसमें काफ़ी हद तक जो बिज़नेस कम्युनिटी के जो इनके रिजर्वेशन थे, जो ख्वाहिशात थी, उसका पूरा करने की कोशिश की गई है। जो खाम माल में जो इजाफी ड्यूटी जिसको उन्होंने 168 आइटम्स हैं इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, जिस पे उन्होंने इजाफी ड्यूटी ख़त्म की है। अब उसकी जब डिटेल्स आएंगी तो उस पर मज़ीद बात हो सकती है, लेकिन मैं यहाँ पे एक बात और भी कहना चाहूँगा कि ऑल्दो हमारा इंपोर्ट इस वक्त भी बहुत ज़्यादा है, पिछले महीने तक 50 बिलियन US डॉलर को हम क्रॉस कर चुके थे, तो कोई ऐसे इक़दाम ना हो कि जो लोकल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको भी साथ में प्रोटेक्ट करना है, प्लस जो चीज़ यहाँ पे नहीं बनती है तो उस पर नो डाउट ड्यूटीज़ हटाने की हमारी एक डिमांड थी। अब जो कल आइटम्स आएंगी 168 आइटम्स की डिटेल वो जब देंगे तो पता चलेगा कि वो कौन से आइटम्स हैं जिस पे उन्होंने इजाफी ड्यूटीज़ को ख़त्म किया है। साथ साथ जो इस साल का बजट, इस साल का एक्सपोर्ट जो है 14% इजाफे के साथ परफॉर्म किया है, तो उसमें एक चीज़ तो फिर आपको पता है कि तकरीबन 10% तो उसमें से वो चीज़ हैं जो कि ऑलरेडी खाम माल की कीमतों के 22 वो बड़ा है, तो तकरीबन 3-4% ही हमारी जो क्वांटिटीज़ वाइज जो इजाफा हुआ है वो मैं उसको गिनूंगा 3-4% है, बाकी तो प्राइस हाइक की वजह से हुआ है। तो इसमें गवर्नमेंट को अभी भी काफ़ी फाइन ट्यूनिंग की ज़रूरत है। जितना पिछले साल इस साल रवा माली साल के दौरान मशीन्स बुक की गई हैं तो उससे कॉटन की जो डिमांड है वो ज़्यादा बढ़ जाएगी। उम्मीद है कि इस वक्त भी पाकिस्तान को अच्छे ऑर्डर्स मिलने की तवक्को है। तो उसके साथ साथ जो है एक चीज़ यहाँ पे जो बहुत अहम है वो ये है कि यहाँ पे यूटिलिटीज़ के जो नर्ख हैं उसकी कीमत इस वक्त पाकिस्तान जिन मुल्क से कम्पीट करता है, जिसमें इंडिया, बांग्लादेश और दूसरे मुल्क हैं, उससे इस वक्त ऑलमोस्ट हम लोग डबल ऑफ द प्राइस पे कम्पीट कर रहे हैं। तो अगर इस वक्त गवर्नमेंट अगर चाहती है कि टेक्सटाइल गारमेंट्स का एक्सपोर्ट बढ़े तो सबसे बड़ा बेनिफिट जो हम इंडस्ट्रियलिस्ट को मिलेगा वो ये है अगर वो दे सकें कि यूटिलिटीज़ के प्राइसेस जो हैं हमारे कॉम्पिटिटर मुल्क हैं उनके बराबर कर दें। इसके साथ साथ जो दूसरी चीज़ें हैं, कॉटन उसकी क्रॉप को
مطلب نظر انداز نہ کیا جائے، کیونکہ لاسٹ ایئر کافی کراپ جو ہے کاٹن کی کمی ہوئی ہے، اور بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کے پیش نظر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تقریباً 2 سے 3 بلین US$ کی کاٹن اس سال امپورٹ کرے گا. تو اگین ہم ڈکلائن کی طرف جائیں گے اور امپورٹ ہمارا بڑھ جائے گا. تو اس کے لیے ایگریکلچر سیکٹر کو بھی ان کو بوسٹ کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے، جس میں سمجھتا ہوں ویٹ جو کہ 2 بلین US$ کی آلریڈی امپورٹ ہو چکی ہے پاکستان اس سال. تو یہ وہ سیکٹر ہے جو پاکستان کو اچھا گرو کر کے دے سکتا ہے. فار ایگزامپل اگر آج میں نے سنا کہ انہوں نے 2 لاکھ روپے چھوٹے کسانوں کے لیے مختص کیے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مزید بڑھایا جائے. ڈائریکٹ کسانوں کو، چھوٹے کسانوں کو اسپیشلی جو ہے ٹریکٹر ہے، دوائیاں ہیں، دوائیوں پہ فوکس کرنا چاہیے ان کو، اور نئی ٹیکنیک ان کو نئی مہارت کے ساتھ جو ہے چھوٹے کسانوں کے پاس جا کر کے ان کو کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایگریکلچر سیکٹر ہے، کیونکہ ویٹ کی پرائس پاکستان میں جو ہے اس سے کئی گنا زیادہ دوسرے ممالک میں ہے، تو پاکستان ویٹ اور دوسری جو کراپ ہے اس میں ایکسپورٹ میں بھی آ سکتا ہے. اور آئی کین سی کہ 10 بلین US$ اگر 3 سال کی پلاننگ کریں تو اس میں یہ پاکستان کو مل سکتے ہیں. So important suggestions also coming in, لیکن جو اس کا سیاسی پہلو ہے، ہم نے دیکھا کہ وزیر خزانہ نے آج دفعہ پھر PMLN کی گورنمنٹ کو تنقید کی، اور زبردست تنقید کی. علی گوہر بلوچ صاحب، تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دس ٹرانسمیشن. کیا سمجھ رہی ہے نون لیگ اس بجٹ کو دیکھ کر؟ ابھی تک جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں اس میں تو اس کو ریجیکٹ ہی کر رہی ہیں، بلکہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے تو کل ہی یہ بات کہہ دی تھی. لیکن آفٹر لوکنگ ایٹ دا فگرز آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں ان کی پری بجٹ جو تھی پریس کانفرنس اور یہ حکومت کی طرف سے جو کر رہے تھے، سب سے بڑا جو کام ہے جو اس میں پرابلم ہے کہ وہ تو ہمیں تو اس پورے بجٹ میں سود ہی سود نظر آتا ہے، کہ جو انہوں نے سود کی قسطیں دینی ہیں اور مارک اپس دینے ہیں وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے، اور جو کہ ان کا اپنا چڑھا ہے. آپ نے دیکھا کہ گردشی قرضہ جس وقت نون لیگ کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت 1200 ارب تھا، اب تقریباً 2100 ارب سے لے کے 2400 ارب آلموسٹ ڈبل تک جا چکا ہے. پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے بجٹ دیا ہے یہ انہوں نے نیگوشیٹ نہیں کیا ابھی تک IMF سے. IMF کچھ اور کہہ رہا ہے، ان کے وزیر خزانہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تو ایک منی بجٹ آئے گا، اس کے بعد یہ تو صرف وہ ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور، مطلب یہ وہ تمام باتیں ہیں جو کہ پولیٹیکل نہیں ہیں، لیکن یہ ایک فیکٹس ہیں، آن گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جن کو آپ اگنور نہیں کرتے. سب سے زیادہ آپ کہتے ہیں آپ نے جو انکریز کیا ہے، مطلب ہے کہ جو ملازم پیشہ لوگ ہیں وہ شاید 10% یہ کہہ رہے ہیں، لیکن آپ بتائیں کہ جو اس وقت مہنگائی کی ریشو ہے، ادویات پر 300-400-500% تک اس کے ریٹ بڑھ چکے ہیں. بجلی جو ہے وہ 60% مہنگی ہو چکی ہے. آپ بسکٹ سے لے کے، آپ کھانے پینے کی اشیاء سے لے کے، آپ دالوں سے لے کے، آپ چاول سے لے کے، عام آدمی جو ہے جو کہ 20,000 تک کی 15,000 سے 20,000 جس کی سیلری ہے، وہ کون سی ایسی چیز ہے جس پر انڈائریکٹ ٹیکس نہیں دیتا؟ تو آپ نے عام آدمی کے لیے کیا سبسڈی رکھی ہے، اس کا کیا سبسٹیوٹ ہے، اس کا کیا حل کیا ہے؟ اس کے لیے تو ہمیں اس پورے بجٹ میں کوئی چیز نظر نہیں آتی. اور جو کہہ رہے ہیں کہ عوام فرینڈلی نہیں ہے بجٹ. اگر مجھے کوئکلی اجازت دیں ہم عرفان واحد صاحب کو بھی شامل کریں. تھینک یو سو مچ چیئرمین GSF گروپ. اگر ہمیں یہ بتائیں، جو عوام فرینڈلی ہونے کی بات ہے، سیاسی طور پر تو یہی سب سے اہم بات ہوتی ہے. 2 years down the line it's also election year. آپ کے خیال سے کوئی ایسے فیصلے نظر آئے ہیں اس بجٹ میں جس سے لگے عوام کو کہ ان کو ریلیف ملے گا؟ کچھ باتیں ہم نکات آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. کم سے کم اجرت 20,000 روپے ماہانہ کی جا رہی ہے. اگین اس میں امپلیمنٹیشن کا سوال ہوتا ہے. اسے یقیناً کم انکم والے افراد کو مہنگائی سے مقابلہ کرنے میں آسانی ہوگی، مگر اس اجرت کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ پھر وفاقی سرکاری ملازمین کو 10% ایڈ ہاک ریلیف فراہم کیا جائے گا. تمام پینشنرز کی پینشن میں 10% اضافہ کیا جائے گا. عرفان واحد صاحب، آپ کا کیا خیال ہے اس بجٹ کے حوالے سے؟ دیکھیں، بجٹ جو ابھی پیش کیا گیا اس کی ابھی مزید ڈیٹیلز آنی ہے، تو اس کے بعد صحیح طور سے ہم اس کے اوپر اپنی رائے پیش کریں گے. ایز فار ایز ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی بات میں، کیونکہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے بلانگ کرتا ہوں اور آباد کو بھی ریپریزنٹ کرتا ہوں، تو بیسیکلی جو لاسٹ ایئر جو بڑا ایک زبردست قسم کا پلیٹ فارم سیٹ کیا تھا کرنٹ حکومت نے، جو 74 ایئرز میں ایسا
पहले कभी नहीं हुआ था कि रियल स्टेट को एज एन इंडस्ट्री डिक्लेयर किया गया था, और जिसमें इंस्टीट्यूशंस को कहा गया था कि वो अपनी इक्विटी में से रियल स्टेट को वो इंजेक्ट करेंगे, तो दैट वाज अ वेरी पॉजिटिव इम्पैक्ट। अब उसमें क्योंकि एमनेस्टी भी दे दी गई थी, लेकिन क्योंकि लास्ट ईयर में जो कोविड की सिचुएशन रही और एमनेस्टी का टाइम पीरियड अब क्योंकि ख़त्म होने वाला है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपके प्लेटफॉर्म से ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ और अपील करना चाह रहा हूँ इमरान खान की हुकूमत को भी कि इसमें थोड़ी नज़रसानी की जाए और जितनी भी टेन्योर रह गया है उस तक इसको एक्सटेंड करना चाहिए ये एमनेस्टी को, ताकि लोग मैक्सिमम अवेल कर सकें और आम आदमी को इसकी बेसिकली जो आम आदमी के लिए जो ये कहा गया था कि एक आम आदमी अपने घर और अपनी छत का जो ये नारा लगाया गया था वो इसको अवेल कर सकें। राइट, सो नंबर सफान खान नंबर जी बात मुकम्मल कर लीजिए। जी, दूसरा मैं ये चाह रहा था कि जिस तरह मैं आपके प्लेटफॉर्म से ये बताना चाह रहा हूँ कि जिस तरह कहा गया इंस्टीट्यूशंस को, तो उसमें मैं ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये आपके प्लेटफॉर्म से बताना चाहता हूँ, क्योंकि एक आम आदमी जिसकी इनकम लेवल कम होती है तो ड्यू डिलिजेंस जो एक इंस्टीट्यूशन करती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, उसकी फाइनेंसिंग के लिए उसमें भी थोड़ी लेवरेज होनी चाहिए ताकि आम आदमी मैक्सिमम उसको अवेल कर सके। तो ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का कहा गया है उसमें भी जो हाई अप्स हैं इंस्टीट्यूशंस के, फाइनेंशियल बैंक्स वगैरह के, उनको कहा जाए कि ये एक आम आदमी जो उसको अवेल करना चाह रहा है ये एमनेस्टी स्कीम में भी और अपने घर का ख्वाब पूरा करना चाह रहा है, तो उसके लिए ये होना चाहिए कि उसकी ड्यू डिलिजेंस थोड़ी सी सिंपलर होनी चाहिए एंड फास्टर होनी चाहिए ताकि लोग ज्यादा ज्यादा अवेल कर। ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। वी विल टेक ए क्विक ब्रेक। एंड वेलकम बैक। कुछ और पॉइंट्स, सेलियंट फीचर्स फॉर द बजट। महंगाई जिस तनासब से बढ़ी है, इस तनासब से तनख्वाहों और पेंशन में ये इजाफा कम है। हुकूमत ने 850 सीसी की गाड़ियाँ फेडरल एक्साइज ड्यूटी ख़त्म करने का ऐलान किया है। इससे छोटी गाड़ियों की कीमत में 2.5 से 3 लाख की कमी होगी, जिसका फ़ायदा यकीनन ख़ासतौर पर मिडिल क्लास को ज़रूर होगा। मोबाइल फ़ोन्स पर ड्यूटी 12.5% से कम करके 8% की जाएगी। हाउसिंग स्कीम्स के लिए टैक्सेशन में रियायत का पैकेज बड़ा किया गया है। कम आमदनी वालों के लिए घरों की तामीर के लिए 3 लाख की सब्सिडी दी जा रही है। इससे कम आमदनी वाले अफराद को अपने घर की तामीर में रिलीफ मिलेगा। कम आमदनी वाले तमाम अफराद को हेल्थ कार्ड फ्राहम किए जाएंगे। सफान खान, आपको क्या लगा, क्योंकि मुझे बार बार ये महसूस हुआ कि फाइनेंस मिनिस्टर की कोशिश ये थी कि बावर कराएं कि हमने ख्याल रखा है ख़ास तौर पे मिडिल क्लास का या आम आवाम का, उस तबके का जो कि महसूस करते हैं कि महंगाई के बोझ तले दबे हुए हैं, मगर क्या ये जो उनकी एक मैसेज है वो आपको बजट में रिफ्लेक्ट होता हुआ नज़र आ रहा है? जी वेरी एग्जैक्टली, और हम ये कह सकते हैं कि डायरेक्शन नज़र आया है। अब अमल दरामद होगा या नहीं होगा तो वो तो कहना होगा। जैसे आपने पिछले तबके की बात की, अभी मैं फाइनेंस बिल पढ़ रहा हूँ तो इसमें बड़ा एक इंटरेस्टिंग मैंने देखा जो शायद पहले कभी नहीं देखा था कि जो फीमेल इंटरप्राइजेज, इसमें लिखा है वुमेन इंटरप्राइजेज, यानी जो कंपनीज खवातीन सेट करती हैं जिसमें 100% उनकी शेयर होल्डिंग है, आफ्टर 1 जुलाई 2021 अगर वो कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है तो उस कंपनी का जो भी इनकम होगी, इनकम फ्रॉम बिजनेस, उस पर 25% जो टैक्स लायबिलिटी है वो माफ़ होगी, जो टैक्स पेबल होगा। तो ये खवातीन एंटरप्रेन्योर्स जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस शुरू करती हैं, बुटीक्स हैं, ये हैं, तो ये इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें जो काफ़ी इंकरेजिंग है, जो डायरेक्शन की बात है। अब इसमें ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो शौकत तरीन साहब की फ़िलॉसफी रही है अभी तक, जो वो बार बार बताते रहे, ये तो अल्फाज हम हर जगह सुनते हैं कि बजट जो है वो प्रो पीपल होगा, प्रो ग्रोथ ओरिएंटेड होगा। शौकत तरीन साहब एक बात जो बार बार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में 2-3 बार दोहरा चुके हैं, वो ये है कि हमने देखा है कि पाकिस्तान में ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ सस्टेनेबल नहीं है, यानी 15-20 साल ग्रोथ नहीं रहती कि एक आम आदमी तक उसके समरात पहुँचे। एक्सपोर्ट सेक्टर के नंबर्स हैं मेरे पास, 13 सेक्टर्स हैं जिसमें फार्मास्यूटिकल, टेक्सटाइल, नॉन टेक्सटाइल, जिनके नंबर्स में इजाफा हुआ है ग्रोथ में। लेकिन एक आम आदमी से पूछें, बल्कि मैं आपके सामने पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जो वफाकी इदारा शुमारियात है, उसी ने तकरीबन 1,76,000 खानदानों से जाके पूछा कि आपके घर में खुराक का मसला है या नहीं है, तो वो नंबर खुद पीबीएस बताता है 2019-20 में की सर्वे के मुताबिक तकरीबन
4% جو گھرانے تھے وہاں پر خوراک کی کمی تھی. تو ایک عام آدمی تک دیکھیں تو وہ نہیں پہنچتا اس وقت. تو یہی بات شوکت ترین صاحب نے دہرائی ہے کہ جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے وہ پہنچنے میں ٹائم لگے گا. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ میں ایک باٹم اپ اپروچ کے ساتھ آنا چاہتا ہوں. اب یہ باٹم اپ اپروچ کے سلسلے میں ان کو ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے میجرز بھی سامنے آئے ہیں. دوسرا انہوں نے 3 باتیں جو انہوں نے ہم نے دیکھا ہے گورنمنٹ اپنے ٹولز یوز کر رہی ہے. ایک احساس پروگرام تقریباً 260 ارب روپے تک اس کا جو انہوں نے پورا جو اس کو وائڈ بھی کر دیا ہے, براڈ کر دیا ہے, اس کو 260 بلین روپیز تک کیش ٹرانسفرز اور مختلف اور چیزیں, لونز, مختلف چیزیں اس میں ڈال دی ہیں. اس کے علاوہ صحت جو کارڈ ہیں, جو انشورنس, ہیلتھ انشورنس ہے, اور پھر الیکٹرسٹی سبسڈی جو گورنمنٹ آلریڈی دے بھی رہی تھی 300 یونٹس والوں کو, جو ٹارگیٹڈ سبسڈیز ہیں, اس حوالے سے حکومت کام کر رہی ہے. تو ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ڈائریکشن نظر آیا ان کو, یہ بات ایک ویژن بھی سمجھ میں آیا کہ یہاں پر ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کے چکر میں اگر رہے کہ یہ ہم پازیٹیو کریں گے, اوپر سے شروع ہوگا تو نیچے تک پہنچے گا, تو کچھ نیچے اور مڈل کلاس لیول کے اوپر جیسے 850 cc کی گاڑیوں کے اوپر FED کا کم کرنا یا سیلز ٹیکس میں کمی لانا, یہ ایک ایسا میجر ہے جس سے امپیکٹ پڑے گا. ٹیکسیشن کے حوالے سے بہت سے ایسے میجرز ہیں جس کا بھی ہم نے KCCI کا بھی موقف سنا ہے, جیسے سیلف اسیسمنٹ اسکیم ہے, تھرڈ پارٹی آڈٹ ہے, اور اس وقت آٹومیٹڈ سسٹم ہے. کچھ ایسی چیزیں جس کے ذریعے جو انکم ٹیکس اور ٹیکسیشن کے معاملات ہیں بالخصوص, وہاں پر جو FBR کو کم اس وقت اتھارٹی ہو, اس کے علاوہ سیلف اسیسمنٹ ہو, دیگر ہو, تو کرپشن بھی کم ہوگی, ہیراسمنٹ بھی کم ہوگی, مثبت ہیں. اور ریئل اسٹیٹ کے ابھی 2 یہاں پہ لوگ ہمارے ساتھ آ چکے ہیں, عرفان واحد صاحب بھی ہیں, شیخانی صاحب کو بھی میں دیکھ رہا ہوں, تو یہ زیادہ بہتر بھی ہمیں بتائیں گے شاید اس ٹرانسلیشن میں, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے 70 ارب کی ایک فگر دی ہے. انہوں نے کہا 100 ارب کے فارم آ گئے نیا پاکستان کے جو لوگوں نے اپلائی کیا, 70 بلین وہ کہہ رہے ہیں اپروو ہو چکا ہے اور ادائیگیاں شروع ہو رہی ہیں, لیکن ابھی بھی بہت بڑا گیپ ہے کیونکہ تقریباً 1 کروڑ گھروں کی شارٹ فال ہے سالانہ, تو اس کو پورا کرنے کے لیے اینڈ ہوپ ویل ڈسکس دیٹ ڈیورنگ دی ٹرانسمیشن آلسو. رائٹ, تو اس میں آپ کوشچن ریز کر دیں, ہم مجھے جا سکتے ہیں. مین وائل علی, آپ سے بھی ہم کہیں گے کہ آپ اپنا انپٹ ضرور دیں, خاص طور پہ جو یہ بات ہو رہی ہے ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ سے اگر اپوزٹ کی طرف جاتے ہوئے ہمیں پالیسی یا ڈائریکشن نظر آ رہی ہے PTI کی, تو یہ تو ان کے منشور کے مطابق ہے, کیونکہ پہلے ماضی میں اسحاق ڈار صاحب کی اور مفتاح اسماعیل کی پالیسی پہ سب سے بڑی تنقید اس وقت اسد عمر یہی کرتے تھے کہ یہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نہیں کام کرے گا, مگر پھر ہم نے کوئی آؤٹ آف دا باکس یا کوئی تبدیلی نہیں ہوتی بھی دیکھی. مگر ابھی جیسے سیفان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈائریکشن اب ایک نظر آئی ہے, کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ اپنی راہ کا تعین کیا ہے PTI نے کہ کیا پالیسی ہوگی in the coming years? Definitely this budget is a master stroke from the PTI and those who had brought PTI into government. کیونکہ شاید یہ PTI کی اپنی میکنیشن نہ بھی ہو, but there was so much pressure from all around, اور اس کی وجہ سے وہ پریشر جو تھا وہ بوائل اپ ہو رہا تھا کہ عوام دوست بجٹ دینا ہے. اور ایز فار ایز جو آپ بجٹ کی جو تقریر کو دیکھیں تو اس میں آپ دیکھیں کہ ٹوٹل ریلیف کی بات کی گئی ہے, کہیں پینلٹی کی بات نہیں کی گئی, بہت ہی کہیں اگر پوشیدہ طریقے سے کی گئی ہو تو کی گئی ہو. ٹیکس چھوٹ کی بات کی گئی ہے, مراد کے بارے میں بات کی گئی ہے, پیکیجز کے بارے میں بات کی گئی ہے, نئے ٹیکسز کے بارے میں ہم نے کچھ نہیں سنا. کچھ سازشی عناصر عمران خان صاحب کو انپاپولر کرنے کے لیے پینشن پر انکم ٹیکس لگوانے کی سازش کر رہے تھے, ان کے منہ پر ایک بہت ہی بڑا تھپڑ لگا ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ آگے 3 سے 5 دن کے اندر بھی یہ قائم رہے. بات کہیں ایسے نہ ہو کہ یہ سازشی عناصر اپنے کام میں کامیاب ہو جائیں. اس میں بہت سارے فراڈیا فائنینشیل گورو بھی ہیں جو ماضی کی حکومتوں کو بھی تباہ کرتے رہے ہیں, اور جنہوں نے اس سے پہلے زرداری صاحب کو بھی گمراہ کر, لیکن زرداری صاحب تو بہت ہی زیادہ ہوشیار ہیں, تو وہ تو ان کی باتوں میں نہیں آئے, وہ صرف اپنی باتوں میں آتے ہیں. اور نواز شریف صاحب کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی, وہ بھی ناکام رہی, اور اس دفعہ عمران خان صاحب کو بھی ناکام کرنے کی ایک سازش کھیلی جا رہی ہے, بٹ اٹ ہیز بین بائی اینڈ لارج ڈیفیٹڈ. جہاں تک آپ بجٹ کی بات کریں, ویسے یہ میں آپ کو بتا دوں یہ آپس کی بات ہے کہ زیادہ تر چیزیں کازمیٹک ہیں, اور ان کا پرپس یہ تھا کہ وہ جو بات آپ نے بڑی خوبصورت کی کہ ایک میسیج یہ جانا چاہیے کہ اب عوام کی ویلفیئر کے لیے کام کر رہے ہیں. اب ایک ٹریلر اور بھی آپ کو بتا دوں, آگے آنے والے دنوں کے اندر بہت سخت دباؤ ہے اس حکومت کے اوپر, کیونکہ دس گورنمنٹ از ناٹ دس گورنمنٹ alone. They are the people who have backed this change. They are people who have supported it. There are institutions who have protected them. ان سب کو اپنی ساکھ کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور this PTI must understand کہ PTI عوام اور اداروں سب کے سپورٹ کے ساتھ آئی ہے. اگر وہ اس اپنے پرپس کو ڈیفیٹ کر دیتے ہیں تو they are not embarrassing the people alone, they are embarrassing the institutions also. تو اس وجہ سے یہ ایک اچھی چیز ہے. اور اگلا قدم گہری باتیں کرنا وہاں سے بہت پریشر ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں.
बहुत प्रेशर है, मैं आपको बताऊं, बहुत प्रेशर तो यकीनन है, लेकिन आपने कहा वो प्रेशर ले लिया और वो रिफ्लेक्ट हुआ बजट में, मगर आपने कहा कॉस्मेटिक भी है, तो इसको मैं डिटेल में जरूर डिस्कस करूंगी कि क्यों ये कॉस्मेटिक होगा और क्या तरीके किया जा सकता है इसको सेफगार्ड करने के लिए। बट इरफान, वी हैव 2 मिनट्स, आप अपना रियल एस्टेट का पॉइंट जरूर रेस कीजिए। जी, मैं बस इरफान भाई साहब हैं तो उनसे उनकी मौजूदगी में जरूर पूछना चाहूँगा कि ये बात आपने अभी की भी कि फाइनेंशियल सेक्टर को ज़्यादा इस वक्त, क्योंकि हमने देखा है हाउसिंग सेक्टर को बनाने के लिए हाउसिंग फाइनेंस को वाइब्रेंट होना पड़ता है। मैं यही अभी देख रहा था इरफान भाई साहब, आप जब जिक्र कर रहे थे कि सिर्फ 0.25% है हमारा मॉर्गेज फाइनेंस टू द GDP, और रीजनल साउथ एशिया में अराउंड 3.4% है, बांग्लादेश 3% है। तो इतनी ज़्यादा इंकरेजमेंट और एक विजन और एम्बिशियस वज़ीर-ए-आज़म के बावजूद भी मॉर्गेज फाइनेंस पिकअप नहीं हो सका, और क्या आपको लगता है इसके बगैर आप अपनी ड्रीम्स या प्राइम मिनिस्टर अपनी ड्रीम्स अचीव कर सकेंगे इस वक्त? इरफान साहब। बिल्कुल सही आपने कहा, आपने जो दूसरे रीजन्स के सिटीज़ की एग्जांपल दी, एग्जैक्टली ये बात बिल्कुल ठीक है। तो वही मैं कहना चाह रहा था कि देखिए इसमें फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को प्ले पार्ट करना पड़ेगा, और उसकी जो ड्यू डिलिजेंस है एक आम आदमी की, एक आम आदमी जो अपने लिए घर रहना चाह रहा है, उसके लिए फ्लेक्सिबिलिटी पैदा करनी होगी, तो जाके वो अवेल कर सकता है, और उससे फिर डेफिनेटली ग्रोथ GDP का भी बढ़ जाएगा और दूसरी और मजीद चीजें बेहतर होने लगेंगी। और हमने जो एक इंडस्ट्री का ख्वाब बना के फोरक्लोजर लॉज का जिक्र किया था अभी स्पीच में, पूरा हो सके। इरफान साहब, फोरक्लोजर लॉज का जिक्र किया था अभी स्पीच में फाइनेंस मिनिस्टर ने, तो ये सब आने के बावजूद भी कुछ नहीं हो रहा, मतलब ये क्या वजह है फिर? नहीं हो रहा है, लेकिन प्रोसेस बहुत स्लो है, और वो देखें एग्रेसिवली आना पड़ेगा। अभी बड़ा मतलब स्लोली ये सारी चीज़ें मूव हो रही हैं, इसमें एक बड़े पैमाने पर उनको बूस्ट करना पड़ेगा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, ताकि वो एक एग्रेसिव कैंपेन भी चलाएं और लोगों को पता भी चले। अभी लोग थोड़ा सा, आपको पता है कि चीज़ें कोविड की वजह से भी थोड़ी हल्की हो गई थी, लेकिन एक बड़ी मैसिव कैंपेन चलानी होगी। ब्रेक पे जाने का कह रहे हैं, ब्रेक लेते हैं, हम उसके बाद मजीद बात करेंगे राइट आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक। आइंदा माली साल के लिए 682 अरब रुपए की सब्सिडी मुख्तस बिजली पावर सेक्टर की हम बात कर रहे हैं, उसके लिए 511 अरब रुपए की सब्सिडी मुख्तस की गई है। IPPs के लिए 136 अरब रुपए और पावर होल्डिंग कंपनी के लिए 118 अरब की सब्सिडी मुख्तस। मगर ये भी मत भूलिए कि साथ ही साथ ये बात कही तरीन साहब ने कि प्रेशर है हमारे ऊपर IMF का। इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने उनको कह दिया है कि हम नहीं बढ़ाएंगे प्राइसेस, लेकिन कब तक ये प्रेशर सस्टेन कर सकते हैं, ख़ास तौर पे जबकि इंटरनेशनल अखबारात भी इस हवाले से लिख रहे हैं। ये फॉरेन पॉलिसी की न्यूज़ है जिसमें ये लिखा गया है कि पाकिस्तान फाइनेंस मिनिस्टर सेड मिलिट्री कोऑपरेशन विद US ओवर अमेरिका's withdrawal from Afghanistan had given Imran Khan's government some space to delay unpopular IMF reforms. I'll come to you Idris Kiki साहब, अगर हम सिर्फ बिजली को ही ले लें, हम इंडस्ट्रीज की बात करें, डायरेक्टली ताल्लुक जुड़ा हुआ है, मगर IMF एक थ्रेट है, कब तक ये पॉपुलर डिमांड पूरी कर सकेंगे प्राइम मिनिस्टर? सीरियस इशू है। जैसे मैंने अभी पहले भी कहा कि ऑलरेडी वी आर पेइंग डबल ऑफ द रेट्स विद आवर कॉम्पिटिटर, जितने भी मुल्क हैं जिनसे हम कॉम्पीट करते हैं टेक्सटाइल एंड गारमेंट प्रोडक्ट्स के लिए, तो ऑलरेडी वी आर इन द डबल ऑफ द यूनिट प्राइस फॉर विच वी आर पेइंग। तो अगर ये बिजली के और गैस के नर्ख बढ़ते हैं तो इस पर ऑब्वियसली डायरेक्ट इफ़ेक्ट आएगा इंडस्ट्रीज़ पे, क्योंकि इस वक्त हम वो बेनिफिट नहीं उठा सक रहे हैं जो कि आज से 4-5 साल पहले एज अ मेजर कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री का हम उठा रहे थे। इस वक्त वी ऑल नो कि कॉटन जो है प्रोड्यूस नहीं कर सका है पाकिस्तान, और इस वक्त कम सतह पर जो है सबसे, अगर मैं बात करूं कि एग्रीकल्चर जो सेक्टर है उसने परफॉर्म किया है एक्सेप्ट द कॉटन। तो अब कॉटन आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा, पड़ेगा मींस के आपको इंटरनेशनल मार्केट प्राइस पे लेना होगा, और उसके बाद आप उसके फिनिश प्रोडक्ट्स जब बनाएंगे
اور وہ ود ڈبل آف دا یونٹ پرائس سے, تو یہ پھر کمپیٹ کرنا پاکستان کی انڈسٹریز کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. تو اس پہ گورنمنٹ کو اسٹینڈ لینا چاہیے اور ان سے بات کرنی چاہیے IMF سے کہ آلریڈی وی آر پیئنگ دا ڈبل آف دا پرائسز, تو اس میں مزید کمی کی گنجائش اور کم پرائسز پہ تو ہو سکتا ہے, بٹ اگر بڑھا دیا تو میں نہیں سمجھتا کہ جو ایک ٹیک آف ملا ہے انڈسٹریز کو وہ اس طریقے سے جا سکے. رائٹ سیفان, آپ کی کیا خیال ہے اس حوالے سے؟ میں پڑھ بھی دیتی ہوں IMF نے جو کہا تھا ایگزیکٹلی. فائنانس منسٹر نے, انہوں نے کہا وزیر اعظم نے مطالبہ ماننے سے انکار کر دیا ہے. IMF کو بتا دیا ہے کہ بجلی مہنگی نہیں کریں گے, نہ ٹیکس لگائیں گے, لیکن جبکہ انٹرنیشنل نیوز پیپرز بھی لکھ رہے ہیں کہ یہ فار سم ٹائم سپیس بائی کیا ہے. کب تک یہ مل جائے گی لیوریج پاکستان کو؟ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو آپ ہائی لائٹ کر رہی ہیں, کیونکہ میکرو لیول کے اوپر یہ میں ایک نہیں بلکہ 2 تھریٹس کہوں گا. ایک تو IMF ہے, بالکل سرٹینلی جو نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کنڈیشنز ہم لچک دکھا رہے ہیں, کب تک اس کو رکھ سکتا ہے, کب تک ہمیں ریلیکسیشن دے گا, کیونکہ کل بھی وہ ذکر کر رہا تھا کہ ہم اپنی چادر اتنی پھیلائیں گے جتنی ہماری ہے گنجائش. اور دوسری بات کووڈ ہے, یہ بھی ہم نہیں بھولنا چاہیے. 3 ویوز آ چکی ہیں, نہیں پتہ کیا صورتحال ہو, پھر بزنس شٹ ڈاؤن ہو جائے, پھر خدا نہ خواستہ کوئی صورتحال ہو جائے, پھر اکانومی کو اس پر امپیکٹ ہو. تو میکرو لیول کے اوپر یہ 2 تھریٹس تو اس پر ہیں. اور دوسری بات, جو حکومت نے پورا نقشہ بنایا اگلے سال کا جو معاشی ترقی کا, جو 4.8% گروتھ ریٹ انہوں نے رکھا ہے, تو اس کی بیسک بنیاد جو انہوں نے رکھی ہے وہ 900 ارب کا PSDP پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے, کہ ہم اتنا ڈیولپمنٹ آؤٹ لے رکھیں گے PSDP میں, جس سے جو 800 سے 900 ہم کر دیں گے, 100 ارب بڑھ جائے گا, بڑا ایک ریلیف, ایک بڑا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر ہوگا, جس کے بعد اکنامک گروتھ جنریٹ ہوگی. تو اس سائڈ بھی ابھی میں کچھ ہی دیر قبل حفیظ پاشا صاحب کو بھی ہم نے سنا بھی ہے, میں نے ان کو دیکھا بھی, ان کا آرٹیکل ریکارڈر میں آیا ہوا تھا, تو میں اس میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے جو کیلکولیشنز کی ہوئی تھی, انہوں نے 3 اور فسکل سائڈ پہ ڈاؤن سائڈ رسک بتائے ہوئے تھے. ایک تو انہوں نے پیٹرولیم لیوی کا ذکر کیا تھا کہ پیٹرولیم لیوی کیونکہ ریڈیوس ہو گئی ہے. دوسرا جو پینشن اور جو آپ کے گورنمنٹ امپلائیز کی سیلریز ہیں, یہ ایک بہت بڑا برڈن ہے. جو پینشن کا برڈن ہے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ اگر آج سے 10 سال قبل 184 ارب تھا, وہ بڑھ کر تقریباً 1000 ارب تک پہنچ گیا تھا پچھلے سال. تقریباً 6 ٹائمز اس میں اضافہ ہوا ہے, جبکہ ٹیکس ریونیو صرف 2 بار یا 3 ٹائمز بڑھے ہوں گے. تو یہ ایک پریشر ہے. اور تیسرا سرکولر ڈیٹ, جو بجلی کا پورا جو سیکٹر ہے وہ ایک پریشر ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو PSDP ہے یہ 20% کٹ ہو سکتا ہے, اور یہ بڑی امپورٹنٹ فگر ہے کہ یہ جو 900 ارب کی انہوں نے فگر رکھی ہے, اس میں سے 20% مطلب 180 ارب کٹ ہو جاتا ہے. تو ہم پھر وہیں پہ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں جہاں تقریباً پچھلے سال پہ تھے, اور اس میں سے بھی کتنا ریلائز ہوتا ہے نہیں ہوتا, کیونکہ نیب کے ڈر کی وجہ سے بیوروکریسی بھی پروجیکٹ سائن تو کرنے سے ڈرتی ہے, ایکسپینڈیچر ریلیز نہیں ہوتے ہیں. تو پھر یہ جو گورنمنٹ کا پورا جو 4.8% کی گروتھ اسٹریٹجی ہے, یہ سب وہیں کی وہیں جو اس وقت تاش کے پتوں کی طرح گر سکتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا رسک ہے. IMF بھی رسک ہے, فسکل سائڈ پہ بڑے رسک ہیں, یہ سارے ڈاؤن سائڈ رسک نظر آتے ہیں آگے. اینڈ اگین کووڈ ایز ویل, آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا علی گوہر بلوچ صاحب, یہ تمام رسک فیکٹرز کے ساتھ ایک بجٹ کو عوام فرینڈلی بنانے کی کوشش کی گئی ہے. آپ لوگوں کی سب سے بڑی جو تنقید ہے وہ ہے ہی اس حوالے سے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو گورنمنٹ؟ دیکھیں فریا, ایک تو بات یہ ہے کہ ہم جتنی بھی باتیں کریں, جتنے بھی ہم ٹیکنیکلٹیز کو ڈسکس کریں, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے. اصل میں عام آدمی تک اس کے ثمرات پہنچ سکتے ہیں کہ نہیں پہنچ سکتے. عام آدمی کو پہلے بھی یہ ملا ہے کہ 60% بجلی مہنگی ہو گئی. اس کے علاوہ ایک جو سب سے بڑا زیادتی اور ظلم ہوا کہ وہ دیکھیں کہ ایک جس کا 300 یونٹ, جو ایک گھر کی ایک لائٹ جلاتا ہے اور ایک پنکھا چلاتا ہے, وہ جو تھا اس کی سبسڈی بھی ختم کر دی. وہ ہم نے ریڈیوس کر کے وہ 300 یونٹ تک تھا, اس کو ریڈیوس کر کے ہم 50 یونٹ تک لے آئے. مطلب جو عام آدمی تھا اس کا ہم نے ادھر ہی گلا دبا دیا. پھر اس کے بعد کیا ہمارے پاس کیا گارنٹی ہے کہ بجلی کے ریٹ دوبارہ نہیں بڑھیں گے. اور دوسری ابھی بڑی اچھی بات کی, وہ PSD کی بات کر رہے تھے, پچھلی دفعہ ٹارگٹ ان کے 600 کے تھے, اور اس میں بھی ان کو یہ بتائیں کہ انہوں نے کتنا یوٹیلائز کیا. اس کا 50% کیا 40. نون لیگ کے ٹائم میں تقریباً 100% کے قریب جو تھا وہ یوٹیلائز ہوتا تھا. بڑے ٹارگٹس تو ریونیو کے انہوں نے پچھلی دفعہ بھی 5500 رکھے تھے, لیکن اچیو نہیں کر پائے. ہماری گورنمنٹ نے 1900 سم تھنگ سے 3600 تک کے ریونیو ٹارگٹ اچیو کیے, اور 400 کے قریب ہم گئے تھے. جو ہم نے آگے لے جائیں گے. انفارچونیٹلی ہمارا ابھی کا وقت ختم ہو رہا ہے. علی, یو کین کنکلوڈ, ہمارے پاس 1 منٹ ہے, اور پھر پلیز لنک بتا دیں لوگوں کو کہ ہم نے 8 بجے پھر آنا ہے. سیفان اینڈ علی اینڈ مائی سیلف, ہم آپ کو جوائن کریں گے 8 بجے. ہماری ٹرانسمیشن 12 بجے تک چل رہی ہے. علی, اوور ٹو یو. بس میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہاں پر ایک اسینشل چیز جو حکومت کو کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ آبویسلی بجٹ کے اندر کچھ لمیٹیشنز ہیں.
फोकस इस चीज़ पर होना चाहिए कि डॉलर को किस तरह से सस्ता किया जाए. आई नो कि ये बात बहुत सारे लोग जो हैं वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये एक फैक्ट है कि हुकूमत के पास इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए और कोई मेजर नहीं है. So the next target should be bringing down the dollar to 135 rupees. That will bring down inflation Welcome once again. हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन जारी है. सैफान खान और अली नासिर मेरे साथ मौजूद हैं. They will be co-anchoring. ऑपोजिशन के शोर शराबे में हुकूमत ने आइंदा माली साल का बजट पेश कर दिया है. मुस्लिम लीग नून के अरकान पार्लियामेंट में हुकूमत के खिलाफ नारे लगाते रहे, साथ साथ प्ले कार्ड्स भी उठाए थे. बजट की एक अहम बात यह है जो कि सियासी तौर पे, क्योंकि अब 8 बज गए, थोड़े से सियासी पहलू पे भी नजर डालें. जहांगीर तरीन ग्रुप की जानिब से हुकूमत की हमायत नजर आई, क्योंकि कुछ अरसे कबल इस बागी ग्रुप ने बाकायदा धमकी दी थी कि अगर उनके मुतालबात ना माने गए तो बजट में हुकूमत का साथ नहीं देंगे. लेकिन आज ये ग्रुप हुकूमत के साथ खड़ा दिखाई दिया. बजट से एक रोज कबल DGFIA वाजिद ज़िया को हटा दिया गया था और आज जहांगीर तरीन ग्रुप के राजा रियाज कहते हैं कि जहांगीर तरीन को इंसाफ मिल गया है. लेट्स वॉच राजा रियाज. जहांगीर तरीन हमारा पहले दिन से मौक़िफ़ था कि हम तरीक़े इंसाफ में हैं. PTI के चेयरमैन इमरान खान हमारे लीडर हैं और हमने पहले दिन से एक ही चीज़ कही थी कि हमें इंसाफ चाहिए. हमें आज इंसाफ मिला है, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं. अगर इंसाफ को आप NRO कहते हैं तो ये आपकी मर्ज़ी है, इस बारे में कुछ नहीं. सो आवाम क्या कह रही है उससे बात करेंगे. फिर ऑन अब्बास बपी साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम. हम फैक्ट्स एंड फिगर्स, आपकी सब्सिडीज, आपकी जो आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशंस अगर कोई है, वो सब हम डिस्कस कर रहे हैं और करेंगे. लेकिन हमें सबसे अहम सवाल ये बता दें कि राजा रियाज को कौन सा इंसाफ मिला है. अगर आप पिछले कोई 6 महीने से टोटल राजा रियाज साहब की तमाम स्टेटमेंट्स को देखें तो उसको कोई एक सीरीज़ ऑफ मतलब जो उनके मोमेंट्स हैं ना, वो कोई एक जैसे नहीं रहे. जज्बात में भी आए, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड भी रहे, कभी ज़्यादा ठंडे भी रहे. आई मीन इट्स जस्ट मिक्स फीलिंग सॉर्ट ऑफ अ थिंग. अब उसको प्रेडिक्ट करना कि वो अगले लम्हे क्या कहते हैं, इट्स वेरी डिफिकल्ट. लेकिन मैं बारहा और तमाम PTI के हम स्पोक्स पर्सन बड़ा क्लियरली कहते रहेंगे कि जितने भी दोस्त थे जो कि तरीन साहब के साथ पहले डिनर से लेके और आज सुबह पेशी तक नज़र आए, उनमें से जब भी हमने उनसे गुफ्तगू की तो उनमें से किसी ने नहीं कहा कि हम पार्टी की रेड लाइन को क्रॉस करेंगे. और रेड लाइन यकीनन ये मॉनेटरी बजट भी था कि इसमें वो क्या करेंगे. एंड मुझे कभी भी उसमें, मैं इत्तेफाक की बात है कि आज से 3 दिन पहले एक दोस्त से बात कर रहा था, वो MP था, तो मैंने से पूछा भाई बजट पेश होने वाला है, कोई आपकी तरफ से कोई इशू? उन्होंने कहा जी इशू तो कभी भी नहीं था. एंड वेरी फ्रैंकली आई वाज अमेज्ड कि उन्होंने ये भी कहा कि तरीन साहब ने तो हमें बड़ा क्लियरली कहा है कि कभी थ्रेटनिंग की पॉलिसी यकीनन मत अख्तियार कीजिएगा. ये ना हो कि आप वो लाइन क्रॉस कर जाए जो कि पार्टी की लाइन ना हो. लेकिन मैं दोस्त हूँ, मुझे दीवार से मत धकेलो, मेरा मुंह मत खुलवाओ, ये सब थ्रेट्स नहीं थी. और आपने कहा कि राजा रियाज साहब की स्टेटमेंट में कंसिस्टेंसी नहीं है, तो ये तो बड़ी परेशान कौन बात है कि आपके लीडर पार्टी के अंदर ऐसे हैं जिनको आप खुद कह रहे हैं कि उनका कुछ पता नहीं, आज कुछ कह दें, कल कुछ और कह दें, शाम में कुछ और कह दें. मैं वो लीडर तो खैर नहीं है, राजा रियाज साहब हमारे कुलीग हैं जी, जिस तरह हम सारे पार्लियामेंटेरियंस हैं. अब अगर मैं कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं, राजा रियाज साहब इज जस्ट लाइक हमारे कुलीग की तरह है जी, ऑब्वियसली. तो हाउ डू यू डिफरेंशिएट बिटवीन अ कोलीग एंड अ लीडर? लीडर कौन है? जहांगीर तरीन लीडर हैं कि वो भी मतलब और पार्लियामेंटेरियंस ही, ही इज एन MNA, तो हम सारे सेनेटर हैं. तो मैं बाजू का स्पारा फॉर मोमेंट में अगर कोई ऐसी बात कर जाऊं जिसका कोई मतलब ना हो तो मेरे बाकी सारे दोस्त उसको यकीन डिफेंड नहीं कर पाएंगे. सो एट टाइम्स फ्रस्ट्रेटेड मोमेंट्स आते हैं. बट मोर देन 30 मेंबर्स ऑफ योर पार्टी वर बीइंग लेड बाय राजा रियाज. राजा रियाज उनको बकायदा लीड तो कर रहे हैं. उनका सबका पॉइंट, पर उनका सब नॉट एट ऑल. बीबी यहीं पे थोड़ा सा डिफरेंशिएट कीजिए कि राजा रियाज और नज़ीर चौहान की जो स्टेटमेंट्स हुआ करती थी लाहौर से या इस्लामाबाद से, उनको बाकी लोग कभी भी टो नहीं कर रहे होते थे. और जब नज़ीर चौहान का इशू बना था आज से 2 हफ्ते पहले, तो मैंने 2-4 दोस्तों को फ़ोन किया लाहौर में. मैं कहा यार सियासत में और ये जो लाइन टो करने हैं इसमें आपको कैसे डिफरेंट. उन्होंने कहा जी इससे हमारा किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक ज़ातियात के इशू आ जाते हैं. सो जो लोग इतनी एक्सट्रीम पोजीशन ले रहे होते हैं उनको ये बाकी जो 20-22 या 30 जितने भी हमारे दोस्त या रुफका हैं वो उस लाइन को टो नहीं कर रहे थे. उनमें एक चीज़ जो तमाम में एक जैसी थी वो ये था कि वो सारे तरीन साहब के साथ एक हमदर्दी रखते थे, जो कि उनका एक राइट भी था कि दोस्ती यारी ताल्लुक निभाना, क्योंकि पॉलिटिक्स में किसी के शामिल कराने में या किसी आज़ाद को हमारी गवर्नमेंट बनाने में तरीन साहब का वहाँ रोल रहा होगा. लेकिन जब किसी ने एक्सट्रीम पोजीशन ली, चाहे वो राजा रियाज साहब ने ली या नज़ीर चौहान ने ली, उस लाइन को
کسی نے ٹو نہیں کیا, اور میں نہیں سمجھتا کہ اس لائن کو خاص طور پہ نذیر چوہان کی لائن کو کبھی ترین صاحب نے بھی شاید ٹو کیا ہوگا. سو اس کو آپ کو تھوڑا سا ڈفرینٹ اینگل سے اس کو دیکھنا پڑے گا. جی رائٹ, سو آئی ہوپ راجہ ریاض صاحب سے ہم پوچھ سکیں کہ آج ان کو کون سا انصاف ملا ہے. دوسری جانب اس وقت مہنگائی عوام کا سب سے بڑا مسئلہ دکھائی دے رہی ہے. موجودہ حکومت کو اس میدان میں ابھی تک ناکامی کا سامنا ہے. کچھ لوگوں سے آج ہم نے بات کی, ان کو بھی ذرا دیکھ لیجئے. بہت صبح میں دکان پہ جاتے ہیں تو ریٹ اور ہوتے ہیں, شام کو جاتے ہیں تو ریٹ بڑے ہوئے ہوتے ہیں. غریب آدمی کہاں سے اتنا فولڈ کرے گا, تو کیا کرے گا, غریب تو مر گئے. اسی حساب سے مہنگائی پہ کنٹرول کریں تاکہ اس میں جو ہے تھوڑا بچت ہو جائے غریبوں کی. اب آپ بجلی کا بل کا دیکھیں نا, ابھی کہا گیا ہے کہ جو ہے نا 37 روپے فی یونٹ کے اندر اضافہ کیا جا رہا ہے, یعنی کہ 105 ارب روپے کا عوام کے اوپر بوجھ ڈالا جا رہا ہے مزید. کہ گورنمنٹ کو یہ نہیں پتا کہ عام انسان جو روز کا 600-700 روپے 400 روپے کمانے والا ہے وہ کیا کرے گا, اپنے گھر لے کے جائے گا. وہ 400 روپے میں سے کما کے اپنے کھانا پینا کرتا ہے, اور وہ یہ دیہڑی بھی نہ کمائے تو اس کا گھر کا کیسے چلے گا. مہنگائی کے حوالے سے بولنا کیا ہے, جینے کے عوام کو چھوڑا ہے, زندہ رہنے کے لیے کچھ چھوڑا ہے ان لوگوں نے. مہنگائی کا ختم ہی کیا ہوا ہے لوگوں کو. بس یہ جو غریب طبقہ ہے, جو یہاں پہ مڈل کلاس والے ہیں, ان کو تھوڑا سا ریلیف دیں. ہر چیز بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہے. ایون رمضان ایک اتنا اچھا مہینہ ہے, اس میں بھی ہم لوگوں نے نہ شاپنگ کی ہے نہ ہی کچھ ایسا کچھ کھایا ہے کہ سکون سے ہم کھا لیں. اگر حکومت اس کے اوپر بجٹ کے اوپر آ کے کچھ ایسا ریلیف پیکیج لے آئے کہ مہنگائی کو کنٹرول کر سکے تو ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ آگے آنے والے سال اچھے ہو ہمارے. مہنگائی بھی بڑھ رہی ہے, دوسرا کورونا کی وجہ سے بزنس بھی ہر طرح سے مشکل میں آ رہے ہیں. جو مڈل کلاس تھا وہ لگتا ہے ختم ہو رہا ہے, ایک تو اپر کلاس رہ گیا. اور بالکل سیفان خان, ایک طرف تو گورنمنٹ کو باقاعدہ مسائل کا تو سامنا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, نہ ان کے پاس میجورٹی 2/3 ہے, ان کے ساتھ ایلائز بھی ہیں, اپنے ہی پارٹی کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ چپکلش چلتی رہی. اور مین جو مسئلہ ہے اس وقت عوام کا, ادھر فوکس کس طریقے سے کر سکتی ہے پولیٹیکلی طور پر اتنی زیادہ ڈائیورٹ جس کی اٹینشن ہو حکومت کی؟ ایگزیکٹلی بڑا ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے فریہ یہ, کیونکہ ہم نے جس طرح دیکھا ہے یہ بجٹ بھی اس وقت اگر دیکھا جائے تو گورنمنٹ نے بار بار یہی کہا کہ ہم اپنا گیئر چینج کرنے جا رہے ہیں, وی آر موونگ ٹورڈز گروتھ. تو اسی وجہ سے کیونکہ عوام کی توقعات بہت زیادہ ہیں, بلکہ عوام توقعات کیا فرسٹریشن بڑھ چکی ہے. کچھ دیر قبل میں نے ایک سروے کا ذکر کیا تھا, میرے سامنے اس وقت موجود ہے جو پاکستان سوشل اینڈ لیونگ اسٹینڈرڈز مینجمنٹ سروے ہے جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کرتا ہے, جس کے مطابق تقریباً 16.4% ہاؤس ہولڈ ایسے ہیں جس میں فوڈ انسیکیورٹی ہے. اچھا, اس سروے میں ایک ذکر ہے جو 33% ہاؤس ہولڈز ہیو ایکسیس ٹو انٹرنیٹ. میں انٹرنیٹ کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ ابھی اون صاحب یہاں پہ موجود ہیں, تو ہم کیونکہ ٹرانسمیشن میں ہیں اور میں نے دیکھا ہے ان کے کچھ ٹویٹس کے ذریعے کلیریفائی تو ہو گئی ہے یہ بات, کیونکہ فائنانس بل میں ایک 5 روپے پر جی بی ڈیٹا انٹرنیٹ ڈیٹا کے اوپر جو اس وقت ہے ایف ای ڈی کی بات کی گئی ہے. تو آئی آسک, اگر میں پوچھ سکوں ان صاحب سے, کیونکہ یہ ہم نے دیکھا ہے آپ نے سوشل میڈیا پہ تو کچھ منسٹر سے کلیریفائی کیا, دس ہیز ناٹ بین اپرووڈ بائی دا پرائم منسٹر. ان صاحب اگر آپ اس کو پلیز آن ایئر بھی ہمیں بتا سکیں کہ یہ فائنل ڈرافٹ میں آئے گا یا نہیں آئے گا, اس کا اپروول کیبنٹ نے دیا ہے نہیں دیا ہے جو بل میں لکھا ہوا ہے. اون صاحب غالباً ہمارا رابطہ اس وقت اور پلاننگ منسٹری نے پلان کر کے اس میں بھیجی تھی. میجورٹی میں جیسے فار ایگزامپل آج صبح جو پلان بھیجا گیا تھا اس وقت وہ ریکمینڈ کر رہے تھے کہ جی 15% تک تنخواہیں بڑھائیں دیں, کیونکہ لیکن ہمارا کیونکہ 8% سے زیادہ جی ڈی پی کا لاس ایکسپینڈیچر میں نظر آ رہا تھا تو وہ اس وقت 10% اپروو ہوا تھا. سو بہت ساری چیزیں اپروو کر کے بھیجی گئی ہیں. آنے والے دنوں میں اس پہ کچھ چیزوں کے اوپر ریویو کے لیے ابھی پلان رکھا گیا ہے, جس میں اسٹینڈنگ کمیٹیز فائنانس کی اسمبلی والی, نیشنل اسمبلی اور سینٹ دونوں اس پہ ریویو کریں گے. سو آنے والے دنوں میں کچھ اور تبدیلی کی جا سکتی ہے جس میں یہ ایف ای ڈی کے بارے میں بھی بات ہوگی. سو ابھی تو اس کے اوپر فائنل نہیں ہوا. جو تھوڑی آواز آپ کی شروع میں گئی تھی ان صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ابھی اپروو نہیں ہوا ہے فائنلی, ان پہ جانا تھا, یہ ابھی تک اپروو نہیں ہوا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپروو نہیں ہوا ہے, یہ فائنانس بل میں ہے, اور یہ جو اپروو نہیں ہوا ہے پرائم منسٹر یہ لکھ دیا گیا ہے اپروو نہیں ہے. یہ نہیں کرتی اس وقت تک آپ کا فائنانس بجٹ اپروو نہیں ہوگا. تو جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جی ابھی بہت ساری چیزیں جس پہ اپوزیشن کا اعتراض ہوگا, اسٹینڈنگ کمیٹی میں بہت سارے جو ہمارے اراکین ہیں جس میں اپوزیشن کے دوست بھی ہوتے ہیں وہ اعتراض کریں گے, تو ابھی بہت ساری ترمیم ہو سکتی ہیں. سو وہ دیکھیں گے آنے والے اگلے 2 ہفتے میں مسلسل جب بحث چلے گی, جب اس میں سے فائنل بل اپروو ہو کے آئے گا اسمبلی میں اپروول ہونے کے لیے, اس وقت آپ کو صحیح اندازہ ہو سکے گا کہ کون سی ایف اے ڈی اور کون سی ڈیوٹیز ایگزسٹ کریں گی اور کس میں کون سا تھوڑا سا ریویو کیا جا سکتا ہے. اوکے, ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جو ابھی سفان کے کوسچن کی وجہ سے ہمارے سامنے آیا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جن پہ ابھی ریویو ہونا ہے. ایک نظر
हम क्विकली डाल देते हैं आमदनी से कैसे मुतासर होता है आम आदमी। एक पाकिस्तानी अपनी आमदनी का औसतन 34.5% खाने पीने की अशिया पर खर्च करता है, 26.6% मकान के किराए, बिजली गैस पानी के बिलों और ईंधन पर खर्च होता है, 8.6% कपड़ों और जूतों की खरीदारी पर, तकरीबन 7% होल्डिंग, तकरीबन 6% नकलो हमल, 4% से ज़ायद घर की तज़ीन और आराइश और मुरम्मत, 3.8% तालीम और 2.7% सेहत पर खर्च करता है। हालिया महंगाई की शरह में इजाफे की बड़ी वजह फूड इन्फ्लेशन यानी ग़िज़ाई अशिया की कीमतों में इजाफा था और पाकिस्तान में माली साल 2018-2019 में महंगाई की शरह मजमूई तौर पर 6.8% रिकॉर्ड की गई। 2019 और 2020 के इख्तिताम पर महंगाई बढ़कर 10.7% की शरह तक पहुंच गई। ये वादा किया था गवर्नमेंट ने कि हम तनख्वाहों से इस गैप को पूरा करेंगे। आज जो फिगर्स दिए गए हैं, क्या ऐसा हो सकेगा? वी विल टॉक अबाउट इट राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। वक्फे पे जाने से पहले हमने आपको अवाम की आवाज़ भी दिखाई और जो हुकूमत ने कहा है कि हमने अवाम 2 स्टेप्स लिए हैं, उनका क्या असर होगा। आज़मा बुखारी साहबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। PMLN का क्या मौक़िफ़ है आज के बजट पर? बहुत शुक्रिया फ़रीहा। ये तो मुझे लग रहा था कि पता नहीं पाकिस्तान के कौन से कोने का जहाँ पर इतनी तरक्की हो गई है जिसका नक्शा जो है वो वज़ीर ख़जाना साहब खींच रहे थे, ये वाला पाकिस्तान कहाँ होता है, हमें ये पाकिस्तान नज़र ही नहीं आया। मतलब इनकी अफसोसनाक बात यह है कि हुकूमत फितरतन तो झूठी थी ही थी और इमरान खान साहब यू टर्न लेने को फ़ख्र भी समझते हैं, लेकिन पहले ही आपको याद है कि पहले साल में भी इन्होंने जो है वो झूठ बोला। तरक्की जो है वो 3.3% कही और जो बाद में 1.9% जो है वो बाद में समझ में आई। तो ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि ये जो इनकी इन फिगर्स को, इस सब को कौन बिलीव करेगा। और ये वैसे ही झूठे हैं, हमेशा से झूठे हैं। अब आप एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है इकोनॉमिक सर्वे जो कल जो है वो हुकूमत का पेश किया गया, उसके अंदर कहीं पर भी पिछले 3 साल के आप इकोनॉमिक सर्वे या इनकी डिटेल्स निकाल के देखिए, कहीं पर ना ये अनएम्प्लॉयमेंट के फिगर्स देते हैं और ना कहीं गुर्बत के फिगर्स देते हैं। और कल भी हमने जो इकोनॉमिक सर्वे है, PMLN की जो पूरी टीम है, उसने बहुत क्लोजली उसको पढ़ा भी, उसको रिसर्च भी किया। हमें ना अनएम्प्लॉयमेंट जो है उसकी कोई फिगर्स नज़र आए, ना गुर्बत के नज़र आए। सो इन लोगों का आम आदमी के प्रॉब्लम से तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। अब जो बड़ी बड़ी बातें इन्होंने की हैं, पहले इन्होंने कहा कि जी वो हमने वेजेस जो है वो बड़े बढ़ा दिए हैं और लोगों की जो है वो उसके अंदर बहुत इजाफा हुआ है, जो गलत है, बिल्कुल सरियन गलत है। जो रियल वेजेस हैं जो डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए जो प्रूव हुई हैं, इन्होंने ये जो कह रहे हैं कि हमने वेजेस बढ़ाई हैं वो गलत है। इन्होंने -12% उसके अंदर कमी हुई है, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि PMLN ने अपने दौर में इसमें जो है +4% का इजाफा किया था। तो जो ये रियल वेजेस वाला जो ड्रामा है, आपने कल हमाद अजहर का ट्वीट भी देखा होगा, इनका सारा प्रोपेगेंडा जो है नेक्स्ट वो ये है कि लोगों की क़ुव्वत ख़रीद बहुत ज़्यादा हो गई। अब आपने अभी मैं नहीं देख सकी, आपने जिन लोगों के साथ सर्वे दिखाया और वो किया, उनमें से मुझे बताइए कि ये सब लोग झूठ बोल रहे हैं। ये इन सब लोगों के ज़ख्मों पे नमक पाशी नहीं है। जब आप कह रहे हैं कि हमने तो वेजेस बहुत बढ़ा दिए हैं, क़ुव्वत ख़रीद लोगों की बढ़ गई है, और ये लोग क्या ड्रामा कर रहे हैं, ये लोग झूठ बोल रहे हैं जो कह रहे हैं कि हमारा गुजारा नहीं हो रहा। आपने महंगाई में जो है वो 200% इजाफा कर दिया और सरकारी मुलाजमीन जो है उनकी तनख्वाह में अपने 3 साल को इजाफा नहीं किया। इस साल आपने 10% इजाफा किया। और आपको ये पता होगा कि जिस वक्त बजट पेश हो रहा था उस वक्त सरकारी मुलाजमीन जो है वो पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे के बाहर जो है एहतजाज कर रहे थे। और यही सूरत हाल पाकिस्तान की पूरी इकॉनमी की है। अब 3-4 चीज़ें हैं। अब इन्होंने कहा कि जी वो मेसन्स और ये जो बाकी कारपेंटर और ये जो है इनकी जो वेजेस है उसमें इजाफा हो गया है। मुझे ये बताइए, कोई इनसे पूछ के बताए कि क्या मेसन्स और ये जिनकी तनख्वाहों में इजाफा हो गया है, जिनकी कह रही है वेजेस में इजाफा हो गया, क्या उनको रोज़ उजरत, उनको मुलाजमत मिल जाती है? क्या वो रोज़ जो है उनको काम मिलता है और वो जो है वो काम जो है वो करके रोज़ जो है वो कमा के घर ले जाते हैं? ये तखल्लियाती किस्म की हुकूमत है, झूठ की हुकूमत है और ये वही कर सकते हैं। आम आदमी के प्रॉब्लम से इनका कोई लेना देना नहीं। मुझे ये बताइए, बार बार कहते हैं कि जी वो डॉलर महंगा होने से महंगाई बढ़ गई, वो हो गया।
پہلا تو سوال یہ ہے کہ کیا سبزیاں جو ہیں وہ ڈالر سے خریدی جاتی ہیں؟ جو ہمارے ملک میں اناج جو ہے گندم، انہوں نے پچھلے سال بھی کہا تھا بمپر کراپ ہوئی ہے، بمپر کراپ ہوئی ہے تو ہمارے ملک میں گندم کی جو اگر بمپر کراپ ہے تو آٹے کی قیمت میں کمی کیوں نہیں ہوتی؟ اگر گنے کی بمپر کراپ ہے تو چینی 120 روپے کیوں ملتی ہے عام آدمی کو؟ ان باتوں کے اوپر جو ہے یہ نہ سوچنا چاہتے ہیں اور نہ کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری بات جو الیکٹریسٹی ہے، الیکٹریسٹی کے اندر انہوں نے ابھی تک جو ہے وہ تقریباً 7.5 روپے کا اضافہ کر دیا ہے، اور ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے ان کی نیگوشیشنز باقی ہیں۔ یہ پورا بجٹ جو ہے یہ 1 سیکنڈ میں اڑ جائے گا اگر آئی ایم ایف کے ساتھ ان کی سیٹلمنٹ نہیں ہوتی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، آئی ایم ایف سے ان کی سیٹلمنٹ نہیں ہے، تخلیاتی قسم کا بجٹ دے رہے ہیں۔ ریونیو کی جو بات کی اگلے اس میں اگر آپ موقع دیں گی تو میں بتاؤں گی ریونیو کے اوپر جو ہے ان کی کیا صورتحال ہے، اور انڈائریکٹ ٹیکسز لگا کے آپ عام آدمی کا خون نچوڑ رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ ہونے کیا والا ہے، آپ نے کرنا کیا ہے۔ اور تابش گوہر صاحب 2 دن پہلے میں نے ان کو سنا، خود انہوں نے کہا کہ جی ہمیں بڑھانے پڑیں گے اکتوبر میں بجلی کے نرخ جو ہے وہ ہم اس کو بہت آگے تک نہیں لے جا سکتے۔ اس وقت بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ صرف سیکولر ڈیٹ کو کم کرنے کے لیے ہو رہی ہے، یہ پاور پلانٹس چلا ہی نہیں رہے۔ ان کو 34 میگا واٹ جو ہے ان کے پاس کیپیسٹی موجود ہے، 24,000 ہماری جو ہے وہ صرف ہماری ڈیمانڈ ہے، 16,000 یہ بنا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد بندہ ان کے ساتھ کیا کہے ان کو، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ صرف اس ملک کی جس کے ساتھ جو ہے قوم کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا جا سکتا ہے اور خدا تعالیٰ سے دعا ہی کی جا سکتی ہے کہ اس جیسی حکومت جو ہے اس سے جلد از جلد چھٹکارا دلوا دے، ورنہ پتہ نہیں یہ گھبرائیں گے نہیں لیکن ہم سب پتہ نہیں رہیں گے کہ نہیں رہیں گے۔ بہت سارے سوالات ہیں، میں چاہوں گی کہ ہم علی سے بھی اس کا ایک ریویو لیں، جو سوالات عظمہ بخاری صاحب نے اٹھائے ہیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں پہ جواب دینا بنتا ہے گورنمنٹ کا۔ لیکن آن صاحب آپ موسٹ ویلکم ٹو کامنٹ، پھر آپ سے آپ کے بجٹ پہ بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ میں صرف اس پہ مسکرا سکتا ہوں، مطلب اگر یہ پوچھ رہے ہیں کہ لوگوں کی پرچیزنگ پاور کیسے بڑھائی جا سکتی ہے تو ویسے بڑھائی جا سکتی ہے کہ 10% آج تمام سرکاری ملازمین کی تنخواہیں اور پینشن بڑھا دی گئی ہے۔ منیمم ویجز جو 17,500 پہ پچھلے 3 سال سے ہماری گورنمنٹ نے اس وقت بڑھائی تھی 14,000 سے 17,500، آج وہ 20,000 پہ کر دی۔ اس طرح پرچیزنگ پاور بڑھائی جاتی ہے۔ آپ کا جو 64% آپ کی رورل ایریا میں جو آپ کی اکانومی ہے، جہاں پہ لوگوں امپلائمنٹ جہاں پہ بستی ہے، وہاں پہ 2.8% کی گروتھ آئی ہے۔ پہلی دفعہ پاکستان میں ایسا ہے کہ ذمہ دار اپنے پاؤں پہ کھڑا، آپ نے اس کی پرچیزنگ پاور بڑھا دی ہے۔ آپ نے ٹوٹل جو انٹرسٹ ریٹ کم کیے ہیں 13% سے 7% میں لائے، جس کی وجہ سے 470 ارب کی لوگوں کو بچت ہوئی ہے۔ لونز کی انٹرسٹ کی پیمنٹ کم کرنے کی وجہ سے اس وجہ سے لوگوں میں ہمت آئی ہے۔ وہ پوچھ رہی ہیں چینی کیوں مہنگی، پہلی دفعہ پاکستان میں کسی حکومت میں 180 سے جب 300 روپے گنا جائے گا تو لا محالہ گنے کی قیمت کی وجہ سے چینی کی قیمت بڑھے گی۔ پہلی دفعہ پاکستان میں کسی گورنمنٹ میں آ کے 1450 روپے جب گندم کا ریٹ بڑھایا اور اس کو 1800 روپے کر دیا اور سندھ میں 2000 کر دیا۔ جب گندم مہنگی ہوتی ہے تو بی آٹا بھی مہنگا ہوتا ہے۔ اور بجلی کی بات صرف یاد دہانی کے لیے کرا دوں کہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ہم نے نہیں کیے تھے، آپ نے کیے تھے، کہ پاکستان جس کو صرف 24,000 میگا واٹ بجلی چاہیے، آپ نے 50,000 میگا واٹ کے ان کے ساتھ معاہدے کر دیے ٹیک اور پے کی بیس کے اوپر، کہ چاہے تمہیں بجلی چاہیے یا نہیں چاہیے، کرائے پہ جو بجلی والا ہے اس میں ذرا یہ بھی ایڈ کر لیں کہ یہ تو فورن پالیسی کہہ رہا ہے کہ پاکستان لیوریجز یو ایس ملٹری کوآپریشن ٹو ون آئی ایم ایف کنسیشنز، یہ تو ایک پریشر، ایک تلوار تو لٹک رہی ہے۔ شام کو فائنانس منسٹر نے اس بات کی تردید کی ہے، فریبی بھی کل شام کو فائنانس منسٹر نے تردید کی ہے کہ جو میرا 1 ہفتے پہلے فائنانشل ٹائمز سے انٹرویو ہوا تھا اس میں صرف ایک سوال انہوں نے پوچھا تھا، انہوں نے ایک پوائنٹ کی تردید کی ہے، مگر انہوں نے خود کہا ہے کہ ہم پہ پریشر ہے، یہ اگریڈ کہ پریشر ہے، یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے مذاکرات جاری ہیں، لیکن حکومت نے ایک پوزیشن لی ہے اور حکومت اس پوزیشن سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ The question is کب تک نہیں پیچھے ہٹے گی؟ Can you sustain this pressure؟ دیکھیں آپ آج اس کو ہم آج اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ نے پوزیشن لے لی ہے، ہم نے اڈے دینے سے انکار کر دیا ہے، ہم نے وہ ایک الگ معاملہ ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے، یہ ہم نے قرضہ لیا ہوا ہے، یہاں سے آئی ایم ایف کا پریشر از ناٹ ایکویلنٹ ٹو امریکن گورنمنٹ پریشر۔ دیکھیں آپ کی فائنینشیل کنڈیشن اب اس وقت اتنی اسٹرانگ ہو چکی ہے کہ آپ نارملی اگر کسی قسم کے فردر معاہدے امریکہ یا آئی ایم ایف کے ساتھ نہ بھی کریں آپ کو ایشوز نہیں آنے لگے۔ 23 ارب ڈالر کے فارن ریزروز کے ساتھ اب آپ کی اکانومی کو کوئی بھی ایسا ٹربل نہیں آئے گا۔ اگر میں اس سال کی 4% کے بعد، میں تو ویسے حیران ہوں، میں ویسے نہ مجھے پرائم منسٹر کو آج سلوٹ کرنے کو دل پیش کر رہا ہے کہ جب 4.8% کی گروتھ اگلے سال کی پریڈکٹ کرنے جا رہے ہیں، یہ بہت بڑے دل گردے کا کام ہے۔ آپ نے اپنا ٹارگٹ اتنا ہائی سیٹ کر دیا ہے اور
इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है जिस तरह पिछले साल 4 किया है, इस साल भी 4.8 ग्रोथ के साथ दुनिया आपके ऊपर एतबार करने जा रही है। आपने पहली दफ़ा यूरो बॉन्ड लॉन्च किया है, $2.5 अरब की, उसके ऊपर यूरो बॉन्ड आ गया है। आपने पहली दफ़ा जाके वो सकूक बॉन्ड लॉन्च किया, उस पर ग्रीन बॉन्ड, यानी कि जिसके पीछे कोई सॉवरन गारंटी कोई नहीं, गवर्नमेंट कहती है मैं गारंटी पेपर साइन नहीं करूंगी। वापडा को अगलों ने $500 मिलियन का बॉन्ड, ग्रीन बॉन्ड लॉन्च किया, $2.5 अरब के सब्सक्राइबर्स आ गए कि हमें दे दो, हम 7.5% इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। जब आपके इतने जबरदस्त इंडिकेशंस आ रहे हो तो यू डोंट नीड टू वरी अबाउट कि IMF का $1 अरब और फालतू देता है या नहीं देता, या आपने उनको IMF के बदले में अमेरिका के साथ क्या सेटलमेंट करनी है। आज तो कम से कम अप्रिशिएट करें कि आपका प्राइम मिनिस्टर एक स्टैंड लेके खड़ा है और एक बड़ा लॉजिकल, वैल्यू, एथिकल स्टैंड है कि जी मेरे साथ अगर बात कर रही है तो इक्वल लेवल और डिग्निटी पे बात करें, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ कि जी कैसे सेटलमेंट करनी है और हमें असिस्टेंस कितनी चाहिए। ये तो उसको अगर इजाजत है, हम एक ब्रेक पे जाना है। अली, अगर आप हमें ग्राउंड रियलिटीज बता दें। उज़मा बुखारी साहब कह रही हैं कि इनको जाना चाहिए, ऑन साहब कह रहे हैं कि सलूट करना चाहिए आज प्राइम मिनिस्टर को। ग्राउंड रियलिटीज क्या नजर आ रही हैं आपको? ग्राउंड रियलिटीज ये हैं कि दे विल हैव टू लर्न टू लिव टुगेदर। अभी उज़मा बुखारी साहिबा की मैं बात सुन रहा था, शी इज़ सच एन इंटेलिजेंट पॉलिटिशियन। और अब्बास साहब हैं, इतने सीनियर रहनुमा हैं PTI के। आई थिंक कि दे विल हैव टू वर्क टुगेदर। देखें, बात ये है, लीविंग पॉलिटिकल डिफरेंसेस असाइड, अमेरिका की अभी बात कर रहे हैं, अमेरिका में बहुत सारे बाय पार्टिसन ग्रुप्स हैं, मल्टी पार्टिसन ग्रुप्स हैं। उज़मा बुखारी साहिबा ने खुद वुमेन कॉकस के साथ मिलकर ख़वातीन के हकूक़ के लिए बहुत सारे कवानीन पास करवाएं। ठीक है, आई हैव ऑल द सिंपथीज विद हर। कल इन्होंने एक रेसलिंग मैच परसों देखा TV के ऊपर, एंड शी हैड टू क्वाइटली वॉच इट विदाउट बीइंग पार्टी टू इट। लेकिन मेन एम ये है कि वी कैन नॉट गो इन फॉर रेसलिंग मैचेस। हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि हमें वर्क टुगेदर करना है। वो लोग जो डिसीजंस ले रहे हैं, दे आर कंटेम्पलेटिंग। मैं अभी बता रहा हूँ, ऐसी कोई बात यहाँ नहीं हुई अली। यहाँ तो बड़ी, यहाँ तो एक बड़ी नहीं, ये तो बहुत पीसफुल, ये बहुत पीसफुल लोग हैं। लेकिन मैं वही बता रहा हूँ, ये बड़े पीसफुल लोग हैं, बड़े रिफाइंड लोग हैं। इसीलिए मैं इनको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप वर्किंग ग्रुप्स बनाएं। यू हैव टू डेवलप ए वर्किंग रिलेशनशिप। अगर आप कॉन्फ्लिक्ट में रहोगे तो जो लोग कंटेम्पलेट कर रहे हैं, दे विल, मैं ऑन अब्बास साहब आपको बड़ी क्लियरली कह रहा हूं, वो डिस्कोर्स करेंगे, दे विल चूज बिटवीन शहबाज एंड IK, और वो चीज आपको अच्छी नहीं गुजरेगी। दिस इज बेस्ट दैट यू वर्क टुगेदर, एंड इफ यू वर्क टुगेदर यू वर्क फॉर द कंट्री एंड इट्स इकोनॉमी। देखिए, गरीब आदमी जो रोटी खाता है उसको इस चीज की परवाह नहीं है कि लेकिन मेन क्वेश्चन अली, क्वेश्चन ये है कि क्या ये रिफ्लेक्ट होगा आम आवाम को? अभी आपने सबकी स्टेटमेंट सुनी, महंगाई कम हो सकेगी या सिर्फ बाइंग पावर बढ़ानी है? देखिए, मैं अभी भी इंसिस्टेंट हूं, इनके पास सिर्फ एक सोल्यूशन है फरिया, कोई और सोल्यूशन नहीं है। इनके पास रिसोर्सेज नहीं, इनको डॉलर सस्ता करना पड़ेगा। इसहाक डार को बुरा भला जितना कहना है कह लें। You've been consistent in saying that. अली, मुझे ब्रेक पे जाने का कह रहे हैं, क्विक ब्रेक ले रहे हैं हम, उसके बाद सब लोग यहीं पर मौजूद हैं। बहुत इंटरेस्टिंग डिबेट हो रही है। We will talk about it right after break. एंड वेलकम बैक। वक्फे पे जाने से पहले हम तफसीलन बात कर रहे थे कि इकॉनमी आगे लेकर जाने के लिए आपस में मामलात बेहतर करना बहुत ज़रूरी है। उज़मा बुखारी साहबा, एक और सियासी बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है आज, जिस वक्त राजा रियाज ने ये कहा है कि हमें इंसाफ मिल गया है। आपको कुछ पता चला है कि कौन सा इंसाफ मिला उनको? इंसाफ मिला है जी उनको। आज FIA ने जो है वो कोर्ट में लिख के रिटर्न जो है बयान कलमबंद कराया है FIA के अफसर ने कि जो जहांगीर तरीन और उनके बेटे की किसी भी केस में गिरफ्तारी मतलूब नहीं है, और उन्होंने अपनी जो है वो पिटिशंस वापस ले ली, दोनों बाप बेटे ने। तो ये इससे आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इनकी इसी हुकूमत की हैसियत इतनी है कि बजट पेश करने से पहले, बजट की पेश होने से पहले जहांगीर तरीन को NRO दे दिया गया। अब ज़रा मुझे 2-3 बातें ऑन भाई की जो है वो उस पर करनी है। ऑन भाई से एक मेरा मशवरा है कि अपने जो भी इनको पढ़ा के भेजते हैं ना, उनको कहा करें कि जो सामने बैठे होते हैं ना वो भी पढ़ लिख के आए होते हैं, तो बराए मेहरबानी अपना या तो अपना ये टेप रिकॉर्डर बदल लें, या कम से कम हकायक को इतना मस्क ना करें कि आपके ऊपर जो है वो हमें कुछ तल्ख बात करनी पड़े। पहली तो बात यह है कि आप बिल्कुल सलूट करें इमरान खान साहब को, साथ में उनको ये कहें कि जो पूरी आवाम इस वक्त कमेंट्स देती फिर रही है ना, महंगाई की दुहाइयाँ दे रही है और रो रही है हुकूमत की जान को, इनके ऊपर FIR कटाएं, इनको जेलों में डालें।
یہ حکومت کو بدنام کر رہے ہیں. یہ خواہ کہہ رہے ہیں دیکھیں نا اتنی ترقی ہو گئی ہے, اتنا وہ جو ہے بھائی نے بتا دیا ہے کہ ویجز میں بھی اضافہ ہو گیا, فلانا بھی ہو گیا. اس کے بعد یہ لوگ پاگل ہیں, یہ کیوں جو ہے حکومت کی بدنامی کر رہے ہیں کہ جی ہمیں کچھ نہیں مل رہا اور ہم لٹ گئے, برباد ہو گئے. میرا پیارا بھائی ذرا یہ تو مجھے کوئی فارمولا سمجھا دے کہ جب بمپر کراپ ہوتی ہے, جب کراپ بہت زیادہ ہوتی ہے, آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے دور حکومت میں بھی جب بمپر کراپ ہوئی تھی نا, جب 26 میٹرک ٹن ہمارے پاس گندم تھی تو ہمیں جو ہے وہ 21 میٹرک ٹن کی اس وقت ہمیں ضرورت تھی, تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو سنبھالنا کہاں ہے, اس کو کرنا کہاں ہے, اور سبسڈی دے کر جو ہے وہ باہر بھجوانی پڑتی تھی. آپ کو یاد ہونا چاہیے پچھلے سال کی بھی بمپر کراپ کے بعد وہ جو پہلے گندم باہر بھجوائی, چینی باہر بھجوائی, پھر ان کو دوبارہ جو ہے ملک کے اندر منگوایا اور منگوا کر جو ہے وہ خوب لوگوں کے جو ہے وہ پیٹ پالے گئے. میرے پیارے بھائی, بجلی پہ آئی پی پیز پہ بات کرنے سے پہلے اپنی حکومت سے پوچھا کریں کہ جو آئی پی پیز کے اوپر انہوں نے رپورٹ بنوائی تھی وہ کہاں ہے. اور آپ کی اطلاع کے لیے ذرا گزشتہ ہفتے کی اسٹیٹ بینک کی رپورٹ پڑھ لیجئے گا, جس کے اندر اسٹیٹ بینک نے کہا کہ ایل این جی پروجیکٹس جو پی ایم ایل این کی حکومت نے لگائے تھے جن سے بجلی بنائی جاتی تھی, اس سے 233 ارب روپے کا جو ہے وہ فائدہ ہوا ہے اس حکومت کو, اور اس کی وجہ سے ان کو فرنس آئل جو ہے وہ بھی کم منگوانا پڑا, جس کی وجہ سے ان کی جو امپورٹ ہے اس کے اندر 33% کی کمی آئی ہے. تو پیارے بھائی, نہ تو ہم پاگل بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر اور نہ آپ حقائق کو مسخ کر سکتے ہیں. لیکن ایک بات تو بتا دیں, میں نے آپ سے پوچھا تھا آپ کو پتا ہے کہ آپ کے دور حکومت میں کتنے لوگ خط غربت سے نیچے گئے ہیں؟ آپ بتا سکتے ہیں, یا یہ تکلیف بھی میں ہی کروں, یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے دور حکومت میں کتنے لوگ بے روزگار ہوئے ہیں؟ یہ صرف سمجھا دیں, مجھے بتا دیں اکنامک سروے میں آپ غربت اور ان امپلائمنٹ کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے, آپ اس کے فگرز کیوں نہیں دیتے؟ آپ نہیں دیں گے تو کیا پتہ نہیں چلے گا, ہمیں نظر نہیں آئے گا. اور دوسرا 50,000, ایک منٹ آہستہ, آخری بات, 50,000 میگا واٹ جو ہے یہ آپ کو کسی نے غلط بڑھایا ہے. 2-3 اور بھی ٹاک شوز پہ آپ کے لوگ جو ہے امبیرس ہو چکے ہیں اس کے اوپر. کم از کم جا کر آفیشیل سائٹ سے چیک کر لیا کریں. پاکستان کی اس وقت جو کیپیسٹی ہے وہ 34,000 میگا واٹ کی ہے. پتہ نہیں 50,000 ان کو کس نے پڑھا دیا ہے, بھائی آ کے بیچارے یہاں بول دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ظاہر ہے مجھے اس پہ اون صاحب I'm sure کامنٹ کرنا چاہیں, لیکن علی آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ فریہ, میں ایک اجازت سے آپ کی محسن شیخانی صاحب کافی دیر سے ہمارے ساتھ ہیں, ان سے میں یہ جاننا چاہتا ہوں بنیادی طور پہ, تھوڑا سا موضوع سے ہٹوں گا. وہ بات یہ ہے کہ بجٹ ابھی پیش کیا گیا ہے, اس کے جو چیدہ یا اہم نکات ہیں ان کو میں نے مطالعہ کیا ہے. اس میں ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن کا زیادہ ذکر نہیں ہے, تو کیا محسن شیخانی صاحب کوئی ایسی تجاویز دی گئی تھیں آپ کی جانب سے کنسٹرکشن سیکٹر آباد کی جانب سے جن پر کوئی عمل ہوا ہو؟ بہت شکریہ فریہ, کافی دیر سے ہم لوگ آپ کا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور میرے خیال سے سارے پروگرام اس ٹائم پہ یہ پولیٹیکل جو ہوتے ہیں اسی طریقے سے چل رہے ہوتے ہیں. آج بجٹ کے حوالے سے ہم لوگ بیٹھے تھے تو بیسیکلی بجٹ پہ جو فگرز ہیں اس پہ ہمیں تھوڑا بات کرنا چاہیے تاکہ عام لوگوں کو پتہ چلے اس سے کیا ہوگا, کس طریقے سے ہمیں کنسٹرکشن سیکٹر میں آلریڈی جو لاسٹ پیکیج آیا تھا پرائم منسٹر کا اور جتنی بھی ٹیم تھی وہی کنٹینیو ہے, اس کے علاوہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. صرف آج انہوں نے جو سبسڈائز کیا ہے ایک عام آدمی کو, غریب آدمی کو, جو لون کی اماؤنٹ ہوتی ہے جو 3% پہ انٹرسٹ ریٹ پہ جو دے رہے ہیں وہی سبسڈائز 300 ارب روپے انہوں نے تقریباً رکھے ہوئے. باقی کوئی نئی چیز نہیں ہے. بیسیکلی ہم کوئی نئی چیز مانگ بھی نہیں رہے, پرائم منسٹر سے جو پیکیج ہے وہی کنٹینیو ہو رہا ہے, اسی میں ہم چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم تو سسٹم کو اور چیزوں کو بہتر کرنا ہے. ہمارے جو اپروولز یا جو چیزیں نہیں ہو رہی اس کو, اس لیے کنسٹرکشن سیکٹر میجر ہوتا ہے, پوری دنیا میں بیک بون کی طرح ہوتا ہے. اس کے ساتھ الائیڈ انڈسٹریز ہوتی ہے, 70 انڈسٹریز کے ساتھ چلتی ہے. اگر وہ سیکٹر چلے گا تو آپ کی 70 انڈسٹری چلے گی, جاب کریشن ہوگا اور شارٹ فال آف ہاؤسنگ ختم ہوگی, کچی آبادیاں ختم ہوگی. کبھی بھی کسی بھی پرائم منسٹر نے کبھی بھی توجہ نہیں دی اس سیکٹر پہ. میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑی بات ہے کہ اس سیکٹر پہ پرائم منسٹر عمران خان نے بہت توجہ دی ہے اور ہر ہفتے وہ ہم سے میٹنگ کرتے ہیں اور ہر ہفتے ایوری ویک تھرسڈے ان کی میٹنگ ہوتی ہے اور ان سب لوگوں کو بٹھانے کے بعد بھی مطلب وہ ریزلٹس نہیں آئے. ابھی تک جو ریزلٹس آئے ہیں, جو کنسٹرکشن انڈسٹری نے لاسٹ کووڈ میں جو امپروو کیا ہے وہ 25% ہے. ابھی 75% کنسٹرکشن انڈسٹری نے پرفارم کرنا ہے, جس کے لیے پالیسیز چاہیے اور چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ جو عام آدمی کے پرابلم سے ہمیں اس کو ڈسکس کرنا چاہیے. بجٹ میں بجٹ کیا تھا, کس طریقے سے تھا اور اس کو ہم کس طریقے سے عام لوگوں کو فائدہ دے سکتے ہیں. بیسیکلی جب پورا ڈیزائن بہتر ہوگا تو اس کا ایفیکٹ آخر میں عام لوگوں پہ جائے گا. آ گیا. I think on صاحب
آن صاحب آئی ہوپ آپ نے یہ والا پوائنٹ بھی سن لیا ہے ریٹیل سے ریلیٹڈ اینڈ وی ہیو یو کین سرٹنلی کامنٹ جو عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا ہے کہ اپنے آپ تھوڑے سے فیکٹس اینڈ فگرز پلیز ٹھیک کر لیں. میں آدھی چیزیں تو ان کی سن نہیں سکا, لیکن ایک بات بتاؤں بھی, ہم اس بات کے اوپر پورا پروگرام گزار سکتے ہیں کہ گندم کے ساتھ کیا ہوا ہے, اینڈ یقین جانے مجھ سے بہتر کو سمجھ نہیں سکتا. میں خود ایک چھوٹا سا کاشتکار ہوں کہ میری مستاجری کے جو رینٹل ویلیو ہے وہ اگر 65,000 سے 93,000 روپے ایکڑ آج بڑھ گئی ہے, اور اس کا کریڈٹ میں کس کو دوں, میں اس کے اوپر اب تھوڑا سا خاموش اختیار کر لیتا ہوں. لیکن آج کیونکہ بجٹ کی بات ہو رہی ہے, میں آپ کو بجٹ کی فگرز پہ لانا چاہتا ہوں جس پہ شاید میری بہن جو ہے نا وہ بات کرنا پسند بھی نہ کرے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ آپ کا 650 ارب روپے کے جو کہ نارملی کانسٹنٹلی پچھلے 7 سال سے فکس ہی آ رہا ہے, وہ 900 ارب آپ کا پی ایس ڈی پی چلا گیا ہے, پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ کا پروگرام 900 ارب روپے پہ چلا گیا. یہ 35% انکریز جو ہے, یہ جو ایکسپینس پیسہ جائے گا مارکیٹ میں, جو ایکسپینس ہوگا جس سے سڑکیں بنے گی, جس سے لوگوں کی اپنا پلیں بنے گی, کنسٹرکشن ہوگی, اس سے پورا ایک انفراسٹرکچر آپ کی موومنٹ سٹارٹ ہو جائے گی. اس کے علاوہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 27 ارب روپے سے 3400 ارب روپے آپ کا پروونشل جو ڈویزبل پول ہے وہ 3400 ارب پہ چلا گیا ہے. یعنی کہ میں اس دن ابھی بیٹھ کے فگر دیکھ رہا تھا